बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मकतब टीवी के देखने और सुनने वालों को दिल की था गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, कहते हैं कि कबूतर वो जानवर है जिसके लिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अमन और सलामती की दुआ फरमाई थी। यही वजह है कि कबूतर इंसानी आबादी से मानूस है और कव्वे को खौफ की बद्दुआ दी थी। यही वजह है कि कौवा इंसानी आबादी से हरासा रहता है। इसी वजह से लोग आज तक इसे मनहूस समझते हैं। आज हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि घर में कबूतर पालना कैसा है और ये कि कबूतर बद्दुआ कब देता है। इस हवाले से आपको तफसील बताने के साथ साथ कुछ ऐसी बातें भी बताई जाएंगी जिनका जिक्र आपने शायद ही आज से पहले कभी सुना होगा। लेकिन प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि आपको मालूमात के समुंदर में ले जाया जाए, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, इससे पहले कि हम आपको कबूतर पालने के बारे में इस्लामी तालीमात से आगाह करें, आइए आपको कबूतर के हवाले से कुछ अहम मालूमात बताते हैं। कहते हैं कि कबूतर एक घरेलू परिंदा है जिसकी गर्दन छोटी है, चोंच मुतनासिब और जिस्म भरा भरा होता है। ये घोंसलों में रहता है जो छोटी छोटी लकड़ियों और तिनकों से बनाया जाता है। इसका जिक्र कदीम तारीख में भी मिलता है। पत्थर के दौर का आदमी इसको ग़ज़ाई ज़रूरियात की तकमील के लिए पालता था। ईसाईयत में कबूतर को अमन का निशान तस्वुर किया जाता है। हिंदू धर्म की एक राती नामी देवी की सवारी कबूतर है। सिख मजहब के मानने वालों का कबूतर के बारे में ये अकीदा है कि अगर किसी सिख ने किसी कबूतर को कुछ भी खिला लिया तो वो इसकी बरकत से दूसरे जन्म में कभी भूखा नहीं रहेगा। दुनिया में बहुत सारे मुकामात पर कबूतर चौक बने हुए हैं जहां हजारों की तादाद में कबूतर पाए जाते हैं। दिल्ली में भी हमें ऐसे चौक देखने को मिल जाते हैं। हिंदुस्तान में ये मसाजिद या गुंबदान में कसरत से देखे जा सकते हैं। कबूतर कदीम जमाने में बेहतरीन नामाबर हुआ करता था, बल्कि वाहिद नामाबर होता था। कहा जाता है कि सबसे पहले कबूतरों से नामाबरी बगदाद में करवाई गई। ये सन 1150 की बात है। कहा जाता है कि कबूतर बड़ा ज़हीन परिंदा है जो अशखास को इनकी तस्वीर में भी पहचान लेता है। साइंसदानों का ख्याल है कि कबूतर आईने में अपनी तस्वीर देखकर खुद को पहचान सकता है, यानी ये चेहरे की पहचान की हद तक खुद शनास परिंदा है। ये खसूसियत चूंकि दूसरे परिंदों में नहीं पाई जाती, इसीलिए इसकी अपनी जुदागाना हैसियत है जो किसी भी दूसरे परिंदे से इन्हें मुमताज करती है। कबूतर में हरूफ को शनाख्त करने की सलाहियत पाई जाती है। एक तजुर्बे के जरिए साइंसदानों ने यह साबित किया कि कबूतर पूरे अंग्रेजी हरफे तहज्जी को शनाख्त करता है जो इनकी जहनी सलाहियत की आईनादार है। कबूतर अपनी चोंच से पानी चूस कर पीना जानता है, जबकि दूसरे परिंदों में ये खसूसियत नहीं पाई जाती। कबूतर हजारों मील दूर से अपने घर का पता ढूंढ लेते हैं। ये कैसे मुमकिन है? इसके मुतालिक कई नजरियात पेश किए गए हैं, जिनमें एक नजरिया मकनातीसी हसीयत का नजरिया है, जिसकी वजह ये जानदार सूरज को रहनुमा बनाकर मशरिक व मगरिब की समतों का तयन करता है। दोस्तों, ये थी मुख्तसर गुफ्तगू कबूतर के बारे में। बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। याद रहे कि फिका के नजदीक घरों में शौकिया परिंदे रखना और पालना जायज व मुबाह है, बशर्त ये कि इनकी ग़ज़ा और सर्दी, गर्मी और बारिश से हिफाजत का मुनासिब बंदोबस्त किया जाए और जब सब अहले खाना कहीं बाहर जाएं तो इनकी ग़ज़ा और देखभाल का कोई मुनासिब निज़ाम करके जाएं। दोस्तों, परिंदे पालने के बारे में मालूम हुआ कि परिंदे पालने में कोई हर्ज नहीं है और इसका पालना जायज भी है, लेकिन साथ में शर्त ये लगा दी कि उनको किसी किस्म की कोई तकलीफ ना पहुंचे, क्योंकि जब आपने उनको अपने कब्जे में बंद किया है तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप उनकी खुराक, उनकी रिहाइश और उनकी हर जरूरत का खास ख्याल रखें। अगर आप उनका ख्याल नहीं रखेंगे तो फिर आप गुनाहगार होंगे। हदीस मुबारका की रोशनी में भी कबूतर, तोता, चिड़िया या कोई भी पालतू परिंदा रखने में कोई हर्ज नहीं, क्योंकि रिवायत में आता है सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के छोटे भाई ने एक परिंदा पाल रखा था। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके यहाँ तशरीफ लाते तो उसे कहते, ए अबू अमीर, परिंदे ने क्या किया? बारिवायत सही बुखारी हदीस नंबर 61-29।
یہ حدیث اس بات کی دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پرندے رکھنے سے منع نہیں فرمایا۔ اگر گھر میں پرندہ پالنا منع ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی کو اس بات سے منع فرماتے۔ ہاں البتہ پرندوں کو ستانے کے بارے میں ممانعت ہے، جیسا کہ ابو داؤد میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ ایک حدیث میں کبوتر کا ذکر ہے، جس میں ایک کبوتر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر مبارک کے اوپر منڈلا رہا تھا اور اپنی زبان میں شکایت کر رہا تھا کہ کسی نے اس کے گھونسلے سے انڈے اٹھا لیے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ میں اعلان کیا، ایک صحابی نے انڈے اٹھانا قبول کیا تو انہیں حکم دیا کہ وہ گھونسلے میں انڈے واپس رکھ دیں۔ دوستو، ان روایات سے معلوم ہوا کہ اسلام میں پرندے پالنا جائز ہے اور ان کو ستانا ناجائز ہے، اور پرندوں کو ستانے سے اس لیے روکا گیا ہے کہ پرندوں کی بد دعا لگنے کا احتمال ہے، اور کبوتر بھی چونکہ ان پرندوں میں شامل ہے جو کہ انبیاء کا پسندیدہ رہا ہے، اس لیے اگر کبوتر کو ستایا جائے گا تو کبوتر بھی بد دعا دے سکتا ہے، لہٰذا کبوتر کو ستانے سے اجتناب کرنا چاہیے۔ دوستو، بات ہو رہی تھی کبوتر کی، تو آئیے کبوتر کے حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں کہ اسلامی تعلیمات اس کے بارے میں کیا کہتی ہیں۔ احادیث میں آتا ہے کہ گھریلو کبوتر خدا کو بہت یاد کرتے ہیں، اہل بیت کو دوست رکھتے ہیں اور صاحب خانہ کو دعا دیتے ہیں کہ اللہ تمہیں برکت دے۔ کسی شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تنہائی کی شکایت کی تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جوڑا کبوتر کا پال لے۔ جعفر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کبوتر پیغمبروں کے پرندوں میں سے ہے، کبوتر گھر میں رکھو کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام نے اس کو پسند کیا ہے، اور دعا دی ہے کہ کسی پرندے پر اتنا پیار نہیں آتا جتنا کبوتر پر آتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جس گھر میں کبوتر ہوں اس گھر کے رہنے والے جنوں کی آفتوں سے محفوظ رہیں گے، کیونکہ جنوں کے بچے بھی گھروں میں کھیلتے پھرتے ہیں۔ جس گھر میں کبوتر ہوتے ہیں وہ ان سے مشغول رہتے ہیں اور آدمیوں کی طرف متوجہ نہیں ہوتے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ کبوتر کا جو پر جھڑتا ہے وہی شیاطین کی نفرت اور بھاگنے کا سبب ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، ان روایات سے یہ بات معلوم ہوئی کہ کبوتر کا گھر میں پالنا موجب برکت ہے، اور جیسا کہ حدیث میں آیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابی کو گھر میں کبوتر پالنے کا بولا ہے، تو اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ کبوتر کے پالنے میں خیر ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کردہ حدیث میں کبوتر کے انڈے کا ذکر ملتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھے مبارک کے قریب کبوتر کے انڈے کے برابر ایک مہر تھی جس کو مہر نبوت کہا جاتا ہے، باروایت مسلم شریف۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ حرمین شریفین میں کبوتر کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ ان کے متعلق خیال کیا جاتا ہے کہ یہ اسی نسل کے کبوتر ہیں جنہوں نے ہجرت کے موقع پر غار ثور کے پاس مکڑی کے جالے کے پاس انڈے دے کر یہ تاثر دیا تھا کہ غار میں کوئی نہیں ہے، لیکن حدیث کی کتابوں میں اس کا تذکرہ نہیں ہے۔ احادیث میں وارد کبوتر کا نام دوسرے تناظر میں ہے۔ دوستو، تفاسیر میں ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے جب کشتی کو جودی پہاڑ پر ٹھہرایا تو آپ علیہ السلام نے کشتی کا وہ حصہ کھولا جہاں پرندے رہتے تھے۔ آپ علیہ السلام نے کوے سے فرمایا کہ زمین کو دیکھ کہ اس پر کتنا پانی ہے یا کتنا شہر غرق ہو چکا ہے۔ کوے کو ایک مردار ملا، وہ اسی کے کھانے میں مست ہو گیا، واپس نہ آیا۔ چونکہ حضرت نوح علیہ السلام کو خشک اور سخت زمین کی ضرورت تھی، اسی لیے اس کی دیر کرنے پر کبوتر کو بھیج دیا۔ اسے زمین کا کوئی خطہ بھی نظر نہ آیا، اسی لیے زیتون کا پتا لے کر حاضر ہو گیا۔ اس سے حضرت نوح علیہ السلام نے اندازہ لگایا کہ پانی کم ہے، جس سے درخت ظاہر ہو گئے ہیں لیکن زیر آب ہے۔ چند دن ٹھہر کر پھر اسی کبوتر کو بھیجا تو زمین کی کیچڑ میں اس کے پاؤں بھر گئے۔ واپس آیا تو حضرت نوح علیہ السلام نے اسے دیکھ کر اندازہ لگایا کہ اب پانی زمین میں جذب ہو گیا ہے، لیکن زمین خشک نہیں ہوئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کبوتر کی اس کاروائی پر بہت خوش ہوئے اور اس کے گلے میں سبز توق پہنایا۔ آج وہی توق کبوتر کی اس خوش بختی کی خبر دیتا ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، کامنٹ میں اپنی رائے دیں، فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا ایپس پر اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں۔ احباب، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ اس دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں، ہمیں آپ کے کامنٹ کا انتظار رہے گا۔
اللہ حافظ۔